جب کوئی اپنی حقوق کی بات کرتا ہے جب کوئی اپنی نمائندگی کی بات کرتا ہے اس کے اوپر ایک یہ کہ مقدمات دہشت گردی کے مقدمات لگائے جاتے ہیں وہاں پہ 16 ایم پی او لگایا جاتا ہے وہاں پہ شیڈول 4 نافذ کر کے اس کے اوپر ظلم و ستم سیاسی کارکنان کے اوپر کیا جاتا ہے